अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं मुबशर हाशमी। नाज़रीन, गजा की तबाहकुन जंग के बाद बिलाखिर अमरीका ने 20 निकाती अमन मंसूबे का ऐलान कर दिया है, जिसे सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश किया। इस मंसूबे के मुताबिक इसराइली अफवाज मरहलावार गजा से निकलेंगी और फ़लस्तीनियों के साथ दुनिया भर के माहिरीन पर मुश्तमिल एक अबूरी हुकूमत कायम होगी, जिसकी निगरानी बोर्ड ऑफ पीस के नाम से नया बैनुल-अक़वामी इदारा करेगा। इस बोर्ड की सरबराही अमरीकी सदर के पास होगी, जबकि साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म टोनी ब्लेयर भी इसका हिस्सा होंगे। मंसूबे में हमास को कोई किरदार नहीं दिया गया है। मुआहिदे के तहत 48 घंटों के दौरान यरगमालियों के बदले फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई अमल में आएगी। सदर ट्रंप ने खबरदार किया कि अगर हमास ने मंसूबा तस्लीम ना किया तो इसराइल को खुली छूट होगी। दूसरी जानिब इस्लामी जिहाद ने इसे खित्ते की तबाही का नुस्खा करार दिया है, जबकि हमास ने कहा है कि मंसूबे का तफसीली जायजा लेने के बाद ही अपना रद्द अमल देंगे। अमरीका की जानिब से दावा किया गया है कि इस मंसूबे को अरब और मुस्लिम ममालिक की भरपूर हिमायत हासिल है। पाकिस्तान, सऊदी अरब, कतर, तुर्की, अमारात, उर्दन, मिस्र और इंडोनेशिया ने सदर ट्रंप की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया है और जोर दिया कि दो रियासती हल ही खित्ते में पायदार अमन की ज़मानत है। बरतानिया, इटली, फ्रांस और फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने भी इस मंसूबे का खैर मकदम किया है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहा है कि उन्हें यकीन है कि सदर ट्रंप खित्ते में अमन कायम करने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। इसी पर बात करेंगे सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार रीमा उमर साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सलीम साफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि सिक्योरिटी एनालिस्ट सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। रीमा, आपसे डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। सवाल यही है सबके सामने कि गजा जंग खात्मे के मंसूबे पर आपकी क्या राय है? जी शुक्रिया मुबशर। बहुत मुश्किल सवाल है, डिपेंड करता है शायद कि आप किस पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। अगर मैं कानूनी पर्सपेक्टिव से देखूं तो मेरा ख्याल है ये बिल्कुल बहुत डिसअपॉइंटिंग मुतालबात हैं जो सामने रखे गए हैं। ये पीस डील जो है ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जो फैसले हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, उनके बिल्कुल खिलाफ हैं। क्यों? क्योंकि ICJ तो कहता है कि इजराइल जो है वो फ़ौरन विड्रॉ करे जो फ़लस्तीन की ऑक्यूपाइड टेरिटरीज़ हैं उसमें से, वो रेपरेशंस दे। इसके अलावा ICJ ये भी कहता है कि नस्ल कुशी के सब शवाहिद जो हैं वो मौजूद हैं इस वक्त गजा में जो हो रहा है। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है उसने अरेस्ट वारंट्स जो है वो जारी किए हुए हैं नेतन्याहू के और दीगर इजराइल के जो लीडर्स हैं उनके। तो इस सब के साथ अगर मैं देखूं ये पीस डील, इसमें मुझे अकाउंटेबिलिटी कहीं नज़र नहीं आती कि जिन लोगों ने नस्ल कुशी की, जो उसमें मुलविस थे, जिन्होंने गजा की पॉपुलेशन को स्टार्व किया, उनको खाने से पानी से महरूम रखा, उनकी क्या अकाउंटेबिलिटी होगी, उनका क्या एहतसाब होगा, उसका कहीं कुछ जिक्र नहीं है। बल्कि अमेरिका जिसको अब सब कंग्रेचुलेट कर रहे हैं, शाबाशी दे रहे हैं, वो एक वजह है, एक हर्डल है जिसकी वजह से हम अकाउंटेबिलिटी होता नहीं देख रहे। वो तो कह रहे हैं कोई भी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के प्रोसीडिंग्स के साथ अगर कोऑपरेट करेगा तो अमेरिका उसके खिलाफ भी एक्शन लेगा। तो इस पर्सपेक्टिव से मैं अगर देखूं, लीगल पर्सपेक्टिव से, तो मुझे इस डील में बहुत से जो इसके मुतालबात हैं, इसके पॉइंट्स हैं, वो अनलॉफुल लगते हैं इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक। दूसरा अगर मैं देखूं जो फ़लस्तीन के स्टेटहुड का मामला है, इस नेतन्याहू तो कहते हैं कि फ़लस्तीन को रिकग्नाइज करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके अलावा अमेरिका भी ये कहता है कि फ़लस्तीन को रिकग्नाइज नहीं किया जाएगा। तो ये 2 स्टेट सोल्यूशन को किस तरह सपोर्ट करता है ये मुझे समझ नहीं आती है। एक एम्बिगुअस सी लाइन छोड़ दी गई है कि ये एक देखा जाएगा आगे जाके, कोई टाइमलाइन नहीं दी गई कि फ़लस्तीन को रिकग्नाइज भी करना है एज ए स्टेट या नहीं। तीसरा, बहुत सी एम्बिग्विटी है इसके जो की पॉइंट्स हैं उसमें। कैसे, कब, कौन फैसला करेगा कि जो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है उसने वो मुतालबात पूरे कर लिए हैं और अब वो जो इजराइल है, अमेरिका है और दीगर जो स्टेक होल्डर्स हैं, पता नहीं फ़लस्तीन के लोग इसमें कहाँ क्या हैसियत है उनकी, लेकिन वो फैसला करेंगे और पता नहीं किन यार्डस्टिक पे, किस यार्डस्टिक पे करेंगे कि अब वो कबूल है इन सबको और अब वो कुछ इलेक्शन वहाँ होंगे या वो गवर्नेंस का कोई हिस्सा बन सकती है या नहीं। जो बाकी फोर्सेस हैं उनकी जो शमूलियत एग्जैक्टली किस तरह कौन डिटरमिन करेगा ये भी हमें नहीं मालूम। वो कितनी मुद्दत के लिए होंगी ये भी हमें नहीं मालूम। इजराइल की जो डिफेंस फोर्सेस हैं उनके फेज आउट का एग्जैक्टली टाइमलाइन क्या होगी ये भी हमें नहीं मालूम। तो इतनी ज़्यादा एम्बिग्विटी है कि इसको भी मैं गुड डील नहीं कहूँगी, क्योंकि एक गुड डील चाहे वो प्रैक्टिकल भी अगर उस लेंस से भी आप देखें उसमें जो पॉइंट्स हैं उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए। यहाँ तो बहुत ज़्यादा रूम नज़र आता है कि इजराइल हर मरहले पे
مزید کنڈیشنز لگا لے اور ابائڈ بھی نہ کرے اس ڈیل کے پوائنٹس کے اوپر۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اب کیا کیا جائے، مطلب اس میں دو پرسپیکٹیوز ہیں۔ اگر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل پہ پریشر بڑھ رہا تھا اور اسرائیل کو ایک بہتر ڈیل قبول کرنے پہ مجبور کیا جا سکتا تھا، تو پھر میں کہوں گی پریکٹیکلی بھی یہ اچھی ڈیل نہیں تھی۔ آپ کو جو خاص طور پہ عرب اسلامک ممالک اور جو باقی سب مل کے یہ معاہدہ یا یہ پوائنٹس طے کر رہے تھے، مزید اسرائیل پہ بھی کچھ رسپانسبلٹی ڈالنی چاہیے تھی۔ کچھ جو فلسطین کی عوام کی ایسپریشنز ہیں انہیں بھی نظر میں رکھنا چاہیے تھا، کچھ انٹرنیشنل لا کو نظر میں رکھنا چاہیے تھا، جو ان سب ممالک پہ پابندی ہے جو ہمارا آج کل ورلڈ آرڈر ہے اس کے تحت۔ تو اس کو کیوں نہیں کیا؟ یہ سوال تو اٹھتے ہیں کہ کیا کوئی بہتر ڈیل نیگوشیٹ نہیں ہو سکتی تھی؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے بہت سا پریشر اسرائیل پہ بڑھ رہا تھا، چاہے آپ جنرل اسمبلی میں دیکھ لیں، چاہے آپ اور ممالک میں دیکھ لیں جو فلسطین کو ریکگنائز کر رہے تھے، چاہے آپ دیکھ لیں اب مطالبات آ رہے ہیں بہت جگہوں سے، یورپ سے بھی، کہ سینکشنز لگائی جائیں، ICJ ہے، ICC ہے، دنیا بھر کے عوام ہیں جو کھڑے ہیں اسرائیل کے خلاف۔ تو کیا مزید پریشر نہیں بڑھایا جا سکتا تھا؟ اگر اس کا جواب ہے نہیں، کہ یا یہ پلان ہے یا نسل کشی جو ہے وہ کنٹینیو کرے گی، تو پھر یہ کہنا پڑے گا کہ انسانی جان بچانے کے لیے جو بھی کرنا پڑے شاید وہ بہتر ہے، جینوسائڈ سے بہتر ہے یہ ڈیل۔ تو اس پہ میری یہ رائے ہے۔ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس کو پاکستان کی طرف سے بھی امریکہ کو کنگریچولیٹ کرنا، پارلیمنٹ کو آن بورڈ نہ لینا، اس کو ایک طرح سے ایک اچھی ڈیل بنا کے سامنے پیش کرنا، یہ مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اگر آپ کہہ بھی دیں کہ یہ آخری مطلب ایک آپ کے پاس ڈائریکشن تھی جس طرف آپ جا سکتے تھے، ایک آخری حل تھا، اس کے علاوہ کچھ پاسبل ہی نہیں تھا، پھر بھی یہ الفاظ جو آلموسٹ ایسا دکھاتے ہیں کہ آپ خوش ہیں، امریکہ کو کنگریچولیٹ کرنا، ایک دوسرے کو کنگریچولیٹ کرنا، یہ مجھے سمجھ نہیں آتی اور اس سے میں اگری نہیں کرتی۔ اور جو سوری لاسٹ چیز میں زیادہ بھول گئی، آگے I'll keep my answer short، لیکن اس میں ڈیموکریسی کی بھی کمی ہے۔ میں پاکستان کے پرسپیکٹیو سے اگر دیکھوں، باقی تو بہت سے ممالک جو ہیں وہ مونارکیز ہیں، وہ عوام کو اکاؤنٹیبل نہیں ہے۔ پاکستان میں ایٹ لیسٹ آن پیپر ہم جمہوریت ہیں، تو بہتر ہوتا کہ یہ ایک ڈیموکریٹک طریقے سے، ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہماری حکومت کی طرف سے بھی، ہمارے پرائم منسٹر، چیف آف آرمی اسٹاف کی طرف سے بھی اس کو لے کے آگے جایا جاتا۔ اس وقت ٹرانسپیرنسی کی بھی کمی ہے، جمہوریت کی بھی کمی ہے، پاکستان کا جو رویہ ہے، اس کی جو شمولیت ہے، اس پرسپیکٹیو سے۔ اور ریما یہ بھی کہہ دیجیے گا کہ یہ جو منصوبہ ہے فلسطینیوں کے لیے، آپ کے خیال میں شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا آپ کو؟ مبشر، میرے لیے کہنا اتنا مشکل ہے کیونکہ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ ہر پیلسٹائن کی، غزہ میں خاص طور پہ فیملی ہے، انہوں نے لوگ گنوائے ہیں، ان کے وہاں پہ ایک سیویئر کرائسس ہے، ہیلتھ کا، اسٹارویشن کا، ہر طرح کا۔ تو کیا ان کے لیے یہ ڈیل جو ہے یہ نسل کشی اور جو اسٹیٹس کو ہے اس سے بہتر ہے؟ یہ وہی بتا سکتے ہیں، اور میں انتظار کر رہی ہوں کہ فلسطین سے ہمیں مزید آوازیں سامنے آئیں اور ہم وہاں سے سنیں کہ وہ کیا سوچتے ہیں اس ڈیل کے بارے میں، کیونکہ شاید ان کے لیے یہ ڈیل جو اچھی ڈیل نہیں ہے، نسل کشی سے بہتر ہو۔ لیکن اگر ہم آبجیکٹیولی، جو میں نے آپ کو 2-3 پیرامیٹرز بتائے ہیں، اس سے جج کریں، جو میں کر سکتی ہوں پاکستان میں بیٹھے، لاہور میں بیٹھے، تو میں تو یہی آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ مجھے یہ اچھی ڈیل نہیں لگتی، لیکن شاید جو سچویشن جتنی گرم ہے اس میں یہ نسل کشی سے بہتر ہو۔ سید محمد علی صاحب، ایک تو غزہ جنگ خاتمے کے منصوبے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اور اسی دوران جب یہ منصوبے کی بات ہو رہی ہے، اسرائیلی حملے جاری ہیں، 42 فلسطینی شہید ہوئے ہیں اس منصوبے کے اعلان کے بعد، آپ کی کیا رائے ہے؟ شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم کوئی فائدہ نظر آ رہا ہے آپ کو فلسطینیوں کے لیے؟ بہت شکریہ، آپ نے مدعو کیا اپنے زبردست پروگرام میں۔ میں میڈم ریما کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں ایک ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ میں۔ دیکھیے 80 سال پہلے جو دوسری جنگ عظیم کے بعد ایک عالمی نظام یا ورلڈ آرڈر قائم کیا گیا تھا، اس کے 3 بنیادی پلر تھے، 3 ستون تھے۔ ایک عالمی ادارہ جس کو اقوام متحدہ کہتے ہیں، ایک عالمی عدالت انصاف ہے، اور ایک معاشی سسٹم تھا IMF ورلڈ بینک کے تحت۔ اس کے ذریعے آپ نے یہ وعدہ کیا ڈیولپنگ ورلڈ سے یا ڈی کولونائزڈ ترقی پذیر دنیا سے کہ جناب یہ 5 جو بڑی طاقتیں ہیں یہ آپ کے حقوق، ترقی، سلامتی کی ضمانت دیں گی عالمی قانون اور ضابطوں کے مطابق۔
تو فاسٹ فارورڈ 80 سال کی جو تاریخ ہے وہ یہ بتاتی ہے بدقسمتی سے ایسا ہوا نہیں ہے. البتہ ان اداروں، ان قوانین اور ان فورم سے پاور کی جو لیجیٹیمیسی ہے، ان 5 پاورز کی، اس کی لیجیٹیمائزیشن کا پروسیس آپ کو نظر آتا ہے. جو باقی ہیو ناٹس ہیں یا گلوبل ساؤتھ ہے یا ترقی پذیر دنیا ہے، ان کی ترقی، خوشحالی، سلامتی، خود مختاری جو ہے وہ تو انہی 5 طاقتوں کے مرہون منت ہے. یہ شارٹ کمنٹ ہے میرا انیشلی جس کانٹیکس میں ابھی میڈم رینا نے بات کی. اب ہم آتے ہیں کہ یہ ڈیل جو ہے یہ کیسی ڈیل ہے. یہ ڈیل بالکل آئیڈیل ڈیل نہیں ہے، اور عالمی قوانین اور خود اقوام متحدہ کی جو قراردادیں مسئلہ فلسطین کے اوپر موجود ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ افسوس کی بات ہے کہ وہ ان سے بھی تھوڑا سا ریٹریٹ شو کرتی ہے. بٹ دس از واٹ دا ورلڈ از. ورلڈ آئیڈیل نہیں ہے، آئیڈیل کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ڈیل ایک ڈائلیما پوز کرتی ہے پوری بین الاقوامی برادری کو بھی، لیکن خصوصاً فلسطینی عوام اور عرب دنیا کو. کیا وہ جو موجودہ روزانہ 50، 60، 100 شہادتیں اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں غزہ میں اور ویسٹ بینک میں ہو رہی ہیں اس کو جاری رکھا جائے؟ کیونکہ فوجی اعتبار سے کسی عرب ملک میں اور فلسطین میں یا ان کی کسی ہمدرد جماعت میں یہ قوت بازو یا صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ان کا سدباب کر سکے یا ان کو روک سکے یا اس کی بڑی قیمت اسرائیل کے اوپر امپوز کر سکے. تو دوسری آپشن یہ ہے کہ جناب آپ ہیوز اور ہیو ناٹ برابر نہیں ہوتے ہیں. آپ سب سے بڑی یہ جو 20 پوائنٹ کی ڈیل کا پہلا پوائنٹ ہے وہ وہی سب امپورٹنٹ ہے کہ جناب ہم غزہ کو ڈی ریڈیکلائز کریں گے اور غزہ کے اندر سے کسی قسم کا خطرہ کسی ہمسایہ ملک کو نہیں ہوگا. یعنی کہ بنیادی طور پہ یہ ڈیل 2 چیزوں کے بارگین کا نام ہے. یعنی کہ حماس کو ڈی پولیٹیسائز، یعنی کہ غزہ میں حماس کا سیاسی اور فوجی کوئی فیوچر نہیں ہوگا اور وہ اسرائیل کو ان سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا. ان ریٹرن اسرائیل جو ہے وہ سیز فائر کی اور پھر ہاسٹیج کی ریپیٹریشن کی بات کرے گا، اس کو کنسیڈر کرے گا. اور اس کی ضمانت کے حوالے سے بات امریکہ اور یہ جو بورڈ کی بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے، جس میں بالکل میڈم ریما نے صحیح کہا کہ بہت سی تفصیلات ابھی طے ہونا اور آگے آنا باقی ہیں کہ وہ جو اس کا ریاستی انتظام ہے وہ کس نوعیت کا ہوگا، کہاں سے ٹیکنوکریٹس آئیں گے، اور اگر پیس کیپنگ فورس آئے گی تو کون سے ممالک کی ہوگی، کتنے عرصے تک رہے گی، اس کے رولز آف انگیجمنٹ کیا ہوں گے. یہ سوالات ابھی ہونا باقی ہیں. تو میرا انیشیل کامنٹ کنکلوڈنگ نوٹ پہ یہی ہے کہ یہ آئیڈیل ڈیل نہیں ہے، یہ عالمی قانون اور اقوام متحدہ کے اصولوں کے مطابق نہیں ہے. بٹ اس وقت کے جو تکلیف دہ زمینی حقائق ہیں اس کی افسوسناک بٹ کسی حد تک حقیقت پسندانہ عکاسی کرتی ہے کہ ایک جانب فلسطینیوں کے پاس یہ چوائس ہے کہ وہ روزانہ 100 شہادتیں دیتے رہیں اور ان کی مکمل نسل کشی جاری رہے، اور اسرائیل کا جو منصوبہ ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے، ان کی ریاست کو نہ مانا جائے، اور دوسری طرف یہ کہ یہ 8 OIC اور عرب ممالک امریکہ کے ساتھ مل کر اسرائیل پر دباؤ ڈالیں کہ آپ کو حماس کی جانب سے فیوچر کوئی تھریٹ نہیں ہوگا، ان ریٹرن آپ مزید پیش قدمی بند کر دیں، سیز فائر کو ایکسیپٹ کریں، ہتھیاروں کا استعمال بند کریں، ہیومینیٹیرین ریلیف کو آنے دیں، ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کا پروسیس شروع ہونے دیں. تو یہ تھوڑی سی ایک امید کی کرن ہے کہ ان کی جان، مال اور عزت کسی حد تک محفوظ ہو سکے گی روزانہ کی بمباری اور نسل کشی سے. لیکن دوسرا جو تھریٹ اس کے اندر امپلائیڈ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو نہیں مانا تو پھر اسرائیل جس طرح تمام عالمی قوانین کی دھجیاں بگھیرتے ہوئے روزانہ نسل کشی کر رہا ہے وہ جاری رکھے گا. سلیم صافی صاحب، امریکہ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس منصوبے کو عرب اور مسلم ممالک کی بھرپور حمایت حاصل ہے. آپ کے خیال میں غزہ جنگ خاتمے کا یہ منصوبہ، ایک تو آپ کی کیا رائے ہے؟ فلسطینیوں کے لیے کوئی شارٹ ٹرم یا لانگ ٹرم اس میں فائدہ ہو سکتا ہے؟ نہیں، ٹرمپ کا یہ کہنا تو درست ہے کہ اس منصوبے کو عرب ممالک اور اہم اسلامی ممالک کی حمایت حاصل ہے، لیکن حقیقت میں یہ جو منصوبہ ہے یہ ابہامات کا، یعنی ابہام کا نہیں بلکہ ابہامات کا مجموعہ ہے، اور اس کے ہر شق وہ ابہامات پر مبنی ہے.
कोई बात क्लियर नहीं कही गई हुई है। और अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो दरमियान से फ़लस्तीनियों को निकाल के, जो कि असल फरीक है इस क़ज़िए के, तो नेतन्याहू से गज़ा का कंट्रोल वो डोनाल्ड ट्रंप और टोनी ब्लेयर जैसे लोगों के हाथ में देने की बात की गई है। और ये वाज़ेह नहीं है कि वो जो इंतज़ामिया संभालेंगे और जो इंतज़ामिया वो बनाएंगे उसके क्या कवायद ज़वाबित होंगे, क्या उसका आईन होगा, क्या उसका मैंडेट होगा। और दूसरी बात, अभी तक तो इस पे रद्द-ए-अमल भी नहीं आया है दूसरे फरीक यानी हमास का, कि हमास का रद्द-ए-अमल इस पे क्या होगा। और अगर हमास इसको रिजेक्ट करता है तो हर शिक में हमास को तो बांधा गया है और उसके जवाब में ये कहा गया है कि हमास ये करेगा तो इजराइल ये करेगा, लेकिन किसी जगह पर भी ये नहीं कहा गया है कि इजराइल को पहले ये करना होगा तो उसके बाद गज़ा के बासियों को या हमास को फिर ये करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल में ये मंसूबा जो है वो मजमूई तौर पर वो इबामात का शिकार है, सिर्फ अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है और हमास के बग़ैर कोई हल मुझे पायदार नज़र नहीं आ रहा। लेकिन दूसरी तरफ ये हकीकत भी हमें मद्देनज़र रखनी चाहिए, हमारे पश्तों में कहते हैं कि जब मौत आ जाती है तो इंसान बुखार को भी खुशी से तस्लीम कर लेता है। तो इसका सिर्फ एक पॉजिटिव पहलू है और वो ये कि हम चाहते हैं कि किसी तरीके से अगर गज़ा में जंगबंदी हो और इंसानी नस्लकशी का ख़ात्मा इसके नतीजे में हो जाए तो सिर्फ ये एक पॉजिटिव चीज़ इससे निकल आएगी। लेकिन वो भी अभी तक आप देखें कि वो पेश करने के बाद भी आज भी गज़ा में उन्होंने बमबारी भी की है और आज भी नस्लकुशी की है। तो अगर नस्लकुशी बंद हो जाती है और उसके बाद बाकी चीज़ें फिर मुज़ाकरात और मुख्तलिफ़ इस्लामी ममालिक और अरब ममालिक और इज़राइल और हमास और सब के इस बेशक इस डॉक्यूमेंट बुनियाद बना के मुज़ाकरात करें आखिरी मंजिल हासिल करने के लिए, लेकिन ये आखिरी मंजिल नहीं होनी चाहिए। अगर इसको आखिरी मंजिल बना दिया गया तो इसमें फ़लस्तीनियों को कुछ नहीं मिल रहा सिवाय फ़लस्तीनी अथॉरिटी के ज़िक्र के। इसके अगर इसको बुनियाद बना के एक ऐसा हल निकाला जाता है जो कि हमास के लिए भी काबिल तस्लीम हो और जो कि गज़ा और दूसरी जो पट्टी है उसके बासियों के लिए भी काबिल कबूल हो, तो हम उसे हल समझेंगे। इसमें जिस तरह रीमा ने कहा कि जज़ा व सज़ा का भी कोई पैमाना नहीं रखा गया है और इज़राइल ने जो इंसानी जराइम किए हैं उसका भी कोई ज़िक्र नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ कैदियों का ज़िक्र तो बहुत हुआ है लेकिन इज़राइल के जेनोसाइड्स का ज़िक्र नहीं है। तो इसको बुनियाद बनाया जा सकता है और इस्लामी ममालिक की खुशफहमी शायद इस बुनियाद पे हो, लेकिन सिवाय जंगबंदी के अगर हो जाए जंगबंदी जो अभी तक हुई नहीं है, मुझे इसमें मज़ीद कोई फ़लस्तीनियों के हक़ में कोई बात नज़र नहीं आती। सही। गज़ा जंग खात्मे के मंसूबे पर इरशाद भट्टी साहब की क्या राय है, ये जानेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। भट्टी साहब, एक तो वही बुनियादी सवाल कि गज़ा जंग खात्मे के मंसूबे पर आपकी क्या राय है, और इस पर भी अब हम प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे कि जो वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि उबूरी हुकूमत जो भी होगी वो फ़लस्तीनियों की ही होगी, उसके ऊपर, उस उबूरी हुकूमत के ऊपर इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स की ओवरसी करेंगे और साथ में उसमें भी फ़लस्तीनियों की राय शामिल होगी। आप कैसे देखते हैं इसको? देखिए, इस अमन फार्मूले पर या अमन ये जो मुआहदा होगा आगे चलकर, या ये जो अमन की तरफ एक पहला कदम है, इस पर मैं बहुत तनकीद भी सुन रहा हूँ और इसकी तारीफ़ भी सुन रहा हूँ। जो कुछ इसराइल ने किया है ज़ाहिर है काबिल मज़म्मत है, जो नस्ल कुशी हुई ज़ाहिर है उस पर सब दुखी हैं, जो वहशत व बर्बरियत इसराइल ने ढाई वो सबके सामने है, जो जुल्म व सितम हुए वो भी सबके सामने है, जो नेतन्याहू का किरदार है और जो इसराइल का किरदार है 6 मुल्कों पर हमले, वो भी सबके सामने है। लेकिन मैं हैरान होता हूँ जब
इस सारी सूरत हाल को देख कर भी हम बात कर रहे होते हैं आलमी कवानीन की, करारदादों की, कानूनी बहसों की, इखलाकियात की। और भाई कहाँ है ये सब कुछ? ये ताकतवर की दुनिया है, आज ताकतवर की मानी जाती है, आज कमज़ोरों का कोई हाल नहीं है। अगर आपने इसराइल का मुकाबला करना है तो मजबूत दिफा, अगर आपने इसराइल का मुकाबला करना है तो मजबूत मईशत, अगर आपने इसराइल का मुकाबला करना है तो साइंस और इल्म में आपको आगे जाना होगा। क्या वजह है कि आइंस्टाइन भी यहूदी है, सेगमेंट फ्राइड भी यहूदी है, कार्ल मार्क्स भी यहूदी है, और हर तहकीक और इजाद के पीछे, हर दूसरी तहकीक और इजाद के पीछे इसराइल और यहूदी हैं। आप कहाँ हैं? पहली बात। दूसरी बात, एक है आइडियलिज़म, एक है प्रैक्टिकल जो ग्राउंड रियलिटीज़। आप बताएं कि क्या कर सकते हैं आप? 4 जंगें लड़कर देख ली अरब ममालिक ने, 1948 में, 1956 में, 1967 में, 1973 में। क्या कर लिया इसराइल का? 7 अक्टूबर से अब तक 70,000 शहीद कर दिए गए, हज़ारों माजूर हैं, हज़ारों ज़ख्मी हैं, गज़ा कब्रिस्तान बन गया है, लाखों भूखे प्यासे खुले आसमान के तले हैं। किसी ने क्या कर लिया इसराइल का? बिना रुकावट 70,000 शहीद कर दिए इसराइल ने। कहाँ ये सारी कानूनी अदालतें, तो कानूनी बहसें, तो कानूनी करारदादें, तो ये सारी जो हम आराम सुकून से बैठ के करते हैं। 57 मुसलमान ममालिक हैं, 2.25 अरब मुसलमान हैं, अक़वाम मुत्तहिदा है, दुनिया भर के इदारे हैं, यूरोप है, बरतानिया है, OIC है, अरब लीग है। ये सारे मिलकर किसी एक भूखे को एक वक्त की रोटी पहुंचा सकें हैं गज़ा में? ये सारे मिलकर किसी एक ज़ख्मी को मरहम पट्टी उसकी कर सके हैं, उसको एक गोली दर्द की दे सके हैं? किसी एक शहीद हुए आदमी को ये दफना सके हैं? और फिर अमेरिका और इसराइल चाहते क्या थे? वो चाहते थे फ़लस्तीनी निकल जाएं गज़ा से, वो चाहते थे फ़लस्तीनी गज़ा वाला जो इलाका ये तफरी मकाम बने, गज़ा पूरा इसराइल के कब्ज़े में आ जाए। इस अमन फार्मूले के बाद अगर ये आगे चलता है तो क्या ये सब होगा? नहीं होगा। अच्छा, आपके पास ऑप्शंस क्या हैं? इस पे बात कर लेते हैं। बहुत बातें मैं सुन रहा हूँ, ये जो सोशल मीडिया के वॉरियर हैं, या ये जो घर बैठे हैं आराम सुकून से कॉफ़ी का कप हाथ में पकड़ के, चाय का कप हाथ में पकड़ कर, मुझे ऑप्शन क्या है? एक ऑप्शन ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर जगह इजलास पे इजलास होते रहें, पूरी दुनिया में जलसे जुलूस और इhtजाज होते रहें, मुज़म्मतें होती रहें, और फ़लस्तीनी शहीद होते रहें, फ़लस्तीनी भूखे मरते रहें, इसराइल जुल्म करता रहे। ये आपको काबिल कबूल है? अच्छा, दूसरा ऑप्शन, पूरे मुसलमान मुल्क, और ये सारे जो तनकीद कर रहे हैं इनको भी असला देकर पूरे मुसलमान मुल्क इकट्ठे हों, एक फ़ौज बनाएं और जाकर इसराइल की ईंट से ईंट बजा दें। ये आप इस ऑप्शन पर आप काम कर सकते हैं, या आगे बढ़ सकते हैं? अच्छा, तीसरा ऑप्शन, ऐसी कोई पीस डील जिसमें ट्रंप साहब ऑन बोर्ड हों। याद रहे कि ट्रंप साहब और इसराइल एक हैं और वो गज़ा को तफरी मकाम बनाना चाहते थे। अब ट्रंप साहब ऑन बोर्ड हैं। अब अगर ये अमन फार्मूला आगे बढ़ता है तो क्या होगा? अमन होगा, जंग बंदी होगी, मज़ीद हलाकतें, मज़ीद तबाही नहीं होगी, ज़िंदगी वापस लौटेगी गज़ा में, तामीर नौ का आगाज़ होगा, और इस्लामी ममालिक या जो भी है एक आलमी फ़ोर्स आएगी, और इस पर हमला अगर इसराइल करता है तो वो आलमी फ़ोर्स पर हमला होगा। फिर ट्रंप, टोनी ब्लेयर और दुनिया के रहनुमाओं का पीस ऑफ बोर्ड बनेगा। फिर हमला होता है तो ट्रंप पर हमला होगा। क्या ये काबिल कबूल नहीं है? अच्छा, फिर बात ये है कि नेतन्याहू साहब अब चाहेंगे, यानी ये तय है कि नेतन्याहू साहब चाहेंगे कि एक बार यरगमाली रिहा हो जाएं, ये अमन फार्मूला वो नाकाम करेंगे, ना होने पाए, क्योंकि वो तो मुकम्मल गज़ा चाहते हैं, क्योंकि वो तो करारदादें मंजूर करवा चुके हैं अपनी असम्बली से कि ये इलाका हमारा, ये इलाका उनका, ये फ़लाँ, वो तो सारा इसको तकसीम कर चुके हैं। लिहाजा अगर अमन आ जाता है, ज़िंदगियाँ बचती हैं, तबाही और बर्बादी रुक जाती है, तामीर नौ शुरू हो जाती है, गज़ा फ़लस्तीनियों के पास रहता है, एक फ़लस्तीनी अथॉरिटी या गज़ा वालों की सुनी जाती है, तो इन मौजूदा हालात में ये बहुत अच्छा कदम है, अच्छा फार्मूला है,
اور بہتر مستقبل کی طرف پہلا قدم ہے. باقی اگر آپ نے تنقیدیں کرنی ہیں، پریکٹیکل آپ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں، آپ نے صرف اقوام متحدہ اور قراردادوں پر اور قانونی بحثوں پر جانا ہے، آپ نے وہاں بھوک پیاس سے مرتے لوگوں کا نہیں سوچنا، تو ٹھیک ہے، پھر تو ایسی تباہی ہوتی رہے گی. لہٰذا یہ بہت اچھا، دعا کریں کہ یہ اس طرف کام آگے بڑھے اور یہ ہم امن کی طرف ہم جائیں. ریما، ایک تو جو بھٹی صاحب بھی بات کریں، اور جو وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا بیان جو آج پریس کانفرنس کی ہے کہ فلسطینی عبوری حکومت سنبھالیں گے اور اس کے اوپر انٹرنیشنل ایکسپرٹس اور فلسطینی اوورسی کریں گے اس حکومت کو. مبشر، میرا تو خیر انہوں نے کوئی نئی بات نہیں کی. یہی میں نے چیک کیا کہ شاید میں نے مس ریڈ کر لیا، یہی الفاظ ہیں ان 2021 پوائنٹس ایجنڈا میں بھی. ٹیمپرری ٹرانزیشنل گورننس آف اے ٹیکنوکریٹک اے پولیٹیکل پیلسٹینین کمیٹی. تو پیلسٹینین کمیٹی ہی ہوگی، اس کے اوپر ایک بورڈ ہوگا جس میں پیلسٹینینز بھی ہوں گے لیکن اس میں اور ممالک کے لوگ بھی ہوں گے. یہ سوال ہے کہ کتنا اختیار اس ٹرانزیشن جو گورنمنٹ اوورسی کر رہی ہے ان کے پاس ہوگا، کتنا اس بورڈ کے پاس ہوگا، کیسے وہ سلیکٹ ہوں گے پیلسٹینینز، کیونکہ اسرائیل نہیں مانتا پیلسٹینین اتھارٹی کو کوئی بھی طاقت، کوئی بھی اختیار دینا. وہ کہتا ہے پہلے وہ کئی مرحلے ہیں اس سے گزریں گے، پھر کیونکہ وہ جو ہے وہ پھر ان کا کوئی آپ رول جو ہے وہ کنسیڈر کر سکتے ہیں، ابھی نہیں کر سکتے. تو میرا نہیں خیال انہوں نے کوئی نئی بات کی ہے. انہوں نے جو بات کی ہے وہ ابہام وہیں کا وہیں موجود ہے ان کی بات کے باوجود. دوسرا جو بھٹی صاحب بات کر رہے تھے، دیکھیں میرے لیے حق، سچ، صحیح، غلط، قانونی، غیر قانونی کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے. انہی پیمانوں پہ میں کہہ سکتی ہوں کہ اسرائیل جو ہے وہ اگریسر ہے، اسرائیل جو ہے وہ جینوسائڈ کر رہا ہے، اور فلسطین کے جو عوام ہیں وہ ان پہ زیادتی ہو رہی ہے، وہ اپریسڈ ہیں، وہ وکٹمز ہیں. اگر صحیح غلط نہیں ہے، دنیا میں صرف طاقت ہے، تو پھر اسرائیل سیلف ڈیفenس کو ایکسکیوز بنا کے جو چاہے کرے. میں اس پہ بلیو نہیں کرتی. میرا خیال ہے اس دنیا میں حق سچ کی گنجائش ہے. اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسے ممالک جہاں کسی نے کبھی فلسطین کے لیے آواز نہیں اٹھائی تھی، وہاں ہزاروں، سینکڑوں لوگوں کی آپ کو دیکھتے ہیں، آپ باہر نکل رہے ہیں، وہ اپنی حکومتوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ اسرائیل پہ کچھ سینکشنز لگائے جائیں، اسرائیل سے جو ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں ان میں فلسطین کی حق کی بات کی جائے. یہ پرفیکٹ سلوشن وہ بھی نہیں ہے، جسٹ لائک ہم اس پہ کہہ رہے ہیں یہ کوئی پرفیکٹ ڈیل نہیں ہے، اس طرح یہ جو ساری بات ہوتی ہے جو بین الاقوامی سطح پہ اسرائیل کو کنڈیم کیا جاتا ہے، جو فلسطین کو ریکگنائز کر رہی ہیں مختلف سٹیٹس، جو ریزولوشنز آتی ہیں، جو عدالتوں کی ججمنٹس آتی ہیں، جو لوگ بات کرتے ہیں، جو عوام باہر نکلتے ہیں، اس کی بھی اہمیت ہے. ان دا لانگ ٹرم یہ اسرائیل کو بہت بھاری پڑے گا اور اسرائیل دنیا میں میری نظر میں آئسولیٹ ہو جائے گا. تو اس کو کہنا کہ یہ بالکل معنی ہی نہیں رکھتا، یہ غلط بات ہے. حق، سچ، قانونی، غیر قانونی پہ ہمیں بات کرنی چاہیے. ہاں یہ بھی بات درست ہے کہ کوئی پریکٹیکل سلوشن نکلنا ہے. میرا سوال صرف یہ ہے کہ اس ڈیل میں امن، جس کو ہم پیس ڈیل کہہ رہے ہیں، مجھے اس میں پیس نظر نہیں آتا. آپ یہ کہہ دیں جینوسائیڈ شاید جس شکل میں اس وقت ہے وہ ختم ہو جائے، لیکن پیس مجھے نظر نہیں آتا. کیوں؟ میں نے آپ کو 2-3 وجوہات بتائیں. ایک، ابہام بہت زیادہ ہے اس کی اپنی پروویژنز میں. دوسرا، اسرائیل اس طرح کے جو اگریمنٹس ہیں اس پہ اگری کرتا ہے اور پھر ان کو امپلیمنٹ نہیں کرتا. ابھی دنیا بھر کا پریشر ہے کیونکہ جینوسائیڈ ہے. کیا اس ڈیل کے بعد یہ جو انٹرنیشنل فورس ہے یا امریکہ ہے وہ اسرائیل پہ اتنا پریشر ڈال سکے گا کہ اسرائیل اپنے جو ٹرمز ہیں ان کو فلفل کرے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اسرائیل گڈ فیتھ پلیئر نہیں ہے اس میں. اور آخری چیز، امریکہ جس کو ہم کنگریچولیٹ کر رہے ہیں، جس کو ہم اپنا دوست بنا رہے ہیں، وہ اس جینوسائیڈ میں ساتھ ملا ہوا ہے. اگر امریکہ پہ مزید یہ جو سب ممالک ہیں کچھ پریشر نہیں ڈال سکتے تھے کہ یہ ڈیل بہتر ہو جائے؟ جیسے صافی صاحب نے کہا، اس میں مزید چیزیں جو کلیریفائی ہو کہ اس ڈیل کو آپ بہتر بنا سکتے ہو، ورنہ امپریشن یہ ایسا دیتی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ بے قصور پارٹی ہے اور فلسطین جو ہے قصور فلسطینیوں کا ہے. یہ بہت ایک پرابلمٹک چیز ہے کیونکہ اسرائیل کو تو کچھ کرنا ہی نہیں. ہم ان کو روک رہے ہیں کہ آپ اینیکسیشن کا پلان بنا رہے ہیں وہ نہ بنائیں، باقی آپ کے ماضی کے سب جرائم جو ہیں ان کو وائٹ واش کر دیا جائے گا. اسرائیل تو مطلب نظر نہیں آ رہا کہ وہ اگریسر ہے اس ڈیل میں. ٹھیک ہے بھٹی صاحب، شارٹ رکھیے گا.
आप कुछ कहना चाहें? बड़ी अच्छी गुफ्तगू है, बहुत अच्छी बात है, ये किताबी निसाबी बातें, बहुत कमाल की बातें हैं। हक सच, दुनिया भर का प्रेशर, अमेरिका मिला हुआ है जेनोसाइड में, प्रेशर डालना चाहिए था। पहली बात है कि हक सच है क्या, कौन समझता है आज हक सच को? प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, आइडियलिज्म में मैं रीमा साहबा के साथ हूँ, प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। कौन समझता है आज हक सच को कि हक सच क्या है? एक हक सच है इसराइल का जो गलत है, एक हक सच है फ़लस्तीन का, एक हक सच है पूरी दुनिया का। दुनिया भर का प्रेशर, कौन सा दुनिया भर का प्रेशर? कहाँ का दुनिया भर का प्रेशर? कश्मीर पर आज तक कहाँ गए सारे प्रेशर? कहाँ गया हक सच? कहाँ गया आज अक़वाम मुत्तहिदा? कहाँ है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें? अमेरिका मिला हुआ है जी, बिल्कुल मिला हुआ है, लेकिन अमेरिका के बग़ैर आप कर लें, पूरी दुनिया एक तरफ थी ना, बातें कर रही थी, सेमी मज़म्मतें, आपने कुछ कर लिया। प्रेशर डालना चाहिए था किन को? इस्लामी मुल्कों को, जो लाइन बनाकर ट्रंप साहब के आगे जाकर खड़े हो गए थे, जिनका इतना बस भी नहीं चलता। जंग बंदी तो छोड़ें, गजा के लोगों को तो छोड़ें उनकी हालतें बाजार बदलने के लिए। मैंने कहा जो एक वक्त एक रोटी नहीं पहुंचा सकते वहां, जो एक दवाई की एक गोली नहीं वहां पहुंचा सकते, तो आप चाहते हैं कि ये मरते रहें, हम प्रेशर का इंतजार करते रहें? बिल्कुल ठीक है भट्टी साहब, आपका पॉइंट आ गया। मेरी बात आप गौर से सुनिएगा, मैंने ये नहीं कहा कि मैं चाहती हूँ कि वो मरते रहें, मैं आपको ये बता रही थी कि इस प्लान में फ्लॉज हैं जिन पे मजीद काम किया जा सकता है और शायद आप फॉलो नहीं करते। दुनिया में बहुत सी तब्दीलियां आई हैं, बहुत से ममालिक ने इजराइल पे सैंक्शंस लगाई हैं, इजराइल में इकोनॉमिकली एक क्राइसिस आ रहा है क्योंकि दुनिया भर में बॉयकॉट्स हो रहे हैं, तो इनको इस तरह से डिसमिस नहीं किया जा सकता कि कुछ नहीं हो रहा। और फिर अब मैं सुनूंगी आपकी बातें जब आप डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पे हक सच, सही गलत, कानूनी गैर कानूनी, उस पर भी फिर आप बात ना कीजिएगा, आप सिर्फ पावर की बात कीजिएगा अगर आप बिलीव नहीं करते कि हक सच कुछ भी है। मेरा ख्याल है उसकी एटलीस्ट हमें तो बात करनी चाहिए, इवन दो किसने कहा है, मैंने ये डायरेक्ट बात की है, कर ले ये ऑन इसको, लेकिन कह दें एक सरेंडर है, एक तरह का नस्ल कुशी से बचने के लिए एक सरेंडर है, ये कह दें। लेकिन इसको इतना रोजी पिक्चर दिखाना या उस तरह से पेश करना कि बहुत ही अच्छी डील है, ये भट्टी साहब ज्यादती कर रहे हैं। ठीक है, यहीं से डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा वापस। ब्रेक के बाद प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। सैयद मोहम्मद अली साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे, जो वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है फ़लस्तीन के मामले पर सियासत से गुरेज किया जाए, फ़लस्तीन से इसराइल के मुकम्मल इनखला के लिए पुराज़्म है, मंसूबे के तहत फ़लस्तीन में आर्म फोर्स तैनात होगी, और ये भी कहा है कि आर्म बोर्ड में ज़्यादातर फ़लस्तीनी हुक्काम शामिल होंगे। बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं मुख्तसरन अभी भी बड़ी ज़बरदस्त जो पुरमक्स गुफ्तगू हुई है उसी के कॉन्टेक्स्ट में एक फ्रेमवर्क में बात करता हूँ, आपके सवाल का जवाब देता हूँ। देखें, 5 पहलू हैं इस मसले के। पहला जो मामला, जो सबसे इम्पोर्टेंट मामला है, डेफिनेटली जिस तरह रीमा साहिबा ने कहा, वो उसूली है, कानूनी है और मोरल है, और पूरी दुनिया का जो बाज़मीर अवाम हैं, कौमें हैं, लोग हैं, मीडिया हैं, वो मजलूम के साथ खड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी बात कि आलमी कानून जो है वो भी नेतन्याहू साहब को स्लोबोदान मिलोसेविच की तरह एक वॉर क्रिमिनल करार दे चुका है। तीसरा पहलू जो है इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है, वो जियोपॉलिटिक्स, और जिसका भट्टी साहब भी इशारा दे रहे हैं, वो ताकत का दुनिया में अदम तवाज़ुन है, जिसका बहुत गहरे अंदाज में तमाम दुनिया को अमूमी तौर पे और मुस्लिम और अरब दुनिया को खुसूसी तौर पे एहसास और इदराक है। और जिस तरह भट्टी साहब ने बिल्कुल सही कहा कि 4 जंगें उन्होंने इसराइल से करके देख ली हैं, तो फ़ौजी एतबार से, क़ुव्वत बाजू के ज़रिए से क्या वो फ़लस्तीन को आज़ादी दिला सकते हैं, उनके हुकूक दिला सकते हैं? तो ये फ्रैंकली इसकी ख्वाहिश, इसका इरादा और इसकी सलाहियत अरब ममालिक में नहीं पाई जाती। ये एक अफसोसनाक हकीकत है। अच्छा, अब बात आती है कि अमन की 3 वर्जन्स हैं हमारे सामने। 5000 साल जो इंसानी तारीख है उसमें ये कहा जाता है दुनिया की सबसे पुरअमन जगह जो होती है ना, जहाँ कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता, वो कब्रिस्तान होता है। उससे ज़्यादा पुरअमन जगह कोई नहीं होती। तो एक ऑप्शन वो वाला भी अमन है जिसकी तरफ इसराइल रोज़ाना बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो चौथा फ्रेमवर्क में बात ये है कि अगर आप इसराइल और फ़लस्तीनियों के दरमियान को देखें कि इस डील में क्या ये डील उनको काबिल कबूल है या नहीं, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये अभी डील नहीं है, ये एक प्रपोजल है। और अभी फौरी तौर पे मैं समझता हूँ फ़लस्तीनी हुकूमत PLO की एक्सेप्टेंस और अप्रिसिएशन के बावजूद
حماس کے لیے اس بات کو فوری طور پہ ایکسیپٹ کرنا کہ ان کا سیاسی طور پہ اور تصویراتی اعتبار سے کوئی مستقبل نہیں ہے، یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. جبکہ دوسری طرف اسرائیل کو بھی پابند کرنا کہ جناب آپ کسی قسم کی فوجی آپشن فیوچر میں یوز نہیں کریں گے، جینوسائیڈ نہیں کریں گے اور انخلا کریں گے، یہ بھی نتنیاہو کی حکومت کے لیے پولیٹیکلی بھی کاسٹلی ہوگا اپنی ہارڈ کور ہارڈ لائن کانسٹیٹوئنسی کے لیے. اس لیے جو پانچواں فیکٹر ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کے ساتھ اس وقت 8 مسلم ملک جو بڑے اہم ہیں وہ ساتھ مل کے بیک وقت حماس پہ، فلسطینیوں پہ اور اسرائیل پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب آپ دونوں جو ہیں اپنی جو میکسیمم پوزیشن ہے اس کو اچیو نہیں کر سکتے. اگر حماس اس کو نہیں مانتا تو اسی طرح یہ نسل کشی جاری رہے گی اور there is no end to it and nobody is going to stop it. لیکن دوسری طرف اگر حماس اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور جنگ بندی پہ آمادگی ظاہر ہوتی ہے تو پھر یہ جو پلان ہے صدر ٹرمپ کا، ان کا اور مسلم دنیا کا، نتنیاہو صاحب پہ بھی ایک دباؤ بڑھے گا کہ جناب اگر آپ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے اور آپ اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ قبضہ چاہتے ہیں اور آپ جو ہے نسل کشی چاہتے ہیں، پھر اس میں امریکہ اور مسلم دنیا جن سے وہ ابراہم ایکارڈ کے ذریعے سے نارملائزیشن چاہتے ہیں، اس آپشن کو بھی وہ ختم کر دیں گے. تو اور اس کے نتیجے میں پھر مسلم دنیا اور اسرائیل کے تعلقات مزید کشیدہ ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئیڈیل آپشن نہیں ہے. ابھی اس میں بہت سی چیزوں کا واضح ہونے کے ساتھ ساتھ طے ہونا بھی باقی ہے. میں سمجھتا ہوں اس فارم میں امیڈیٹلی نتنیاہو اور حماس اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. ابھی اس میں مزید موڈیفیکیشنز ہوں گی تاکہ ایک ایکسیپٹیبل ایریا آف کنورجنس پہ وہ آئیں. لیکن اس میں واحد ہوپ یہ ہے کہ نظر آ رہا ہے، امید یہ پیدا ہو رہی ہے کہ مزید نسل کشی اور جو انسانیت کو سسکایا جا رہا ہے بھوکا پیاسا کر کے، اس کو ختم کرنے کی ایک ملٹی لیٹرل کوشش جاری ہے. اور آئی تھنک میں امید کرتا ہوں یہ برابر ثابت ہوگی. اس بات کو جانتے ہوئے، ریکوگنائز کرتے ہوئے یہ آئیڈیل سلوشن نہیں ہے، عالمی قراردادوں اور قانون کے مطابق نہیں ہے، لیکن غزہ کو قبرستان بنانے سے روکنے کے لیے یہ لیس دین آئیڈیل لیکن پریکٹیکل آپشن ہے. سر میں ایک سوال پوچھ سکتا سے مبشر، آپ کی اجازت سے چھوٹا سا سوال. جی کریں جی آپ کا نہیں خیال، چلیں آپ کی بات مان لی، آپ کا جو فریم ورک ہے اس کے تحت میری بھی یہ رائے ہے کہ جینوسائیڈ سے بہتر ہے. لیکن آپ کا نہیں خیال کہ اگر سب مسلم ممالک، عرب ممالک اکٹھا ہیں، EU کے بھی کچھ ممالک ہیں وہ پریشر ڈال رہے ہیں، دنیا میں اس طرح کی انوائرمنٹ ہے کہ اس سے تھوڑی بہتر ڈیل جو فلسطین کے حق میں تھوڑی بہتر ہو اس پہ بات کی جا سکتی ہے. فار ایگزامپل IDF کے جو فیزنگ آؤٹ ہے اس میں ہی کچھ ٹائم لائن دے دی جائے جس میں ایسا نہ ہو کہ اسرائیل کی فورسز جو ہیں وہ انڈیفینیٹلی آلریڈی آکیوپائڈ ہیں، اکثر ٹیریٹریز فلسطین کی وہ وہیں رہیں. کچھ اس طرح کی بات، کچھ ٹائم لائن دے دی جائے، کچھ پیلسٹینین اتھارٹی، الیکشنز، فلسطین کی اپنی آواز اس کو ریکگنائز کیا جائے، اکاؤنٹیبلٹی کا آپشن ایٹ لیسٹ اوپن رکھا جائے. اس طرح کی کچھ چیزیں اسی ڈیل یا ان پوائنٹرز میں اگر ڈال دی جائیں کہ ان کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. نہیں، شارٹ کمنٹس ڈیفینیٹلی ہے، اور اسی لیے آپ نے نوٹس کیا ہوگا میں نے کہا کہ یہ ڈیل نہیں ہے، یہ ابھی پروپوزل ہے. اور یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس فارم میں، کرنٹ فارم میں یہ ایکسیپٹیبل ہے حماس اور نتنیاہو دونوں کو. ابھی اس میں مزید چیزیں نیگوشیٹ ہونا باقی ہیں. یہ سامنے آنے کی بات نہیں ہے. حماس سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں؟ یہ لڑائی کس کے درمیان ہے؟ یہ فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان ہے. او بھائی یہ حماس اور اسرائیل کے درمیان ہے. اگر حماس کو آپ یہ کہہ رہے ہیں اس پلان میں کہ ان کا کوئی سیاسی اور فوجی مستقبل نہیں ہے تو وہ کیوں اس کو ایکسیپٹ کریں گے؟ میں تو صافی صاحب کو بھی ڈسکشن میں شامل کرتے ہیں. تو بھائی ظاہری بات ہے کہ وہ ابھی اس میں مزید چیزیں سامنے آنا باقی ہیں، لیکن اور مزید چیزیں آگے چل کے کلیئر ہو جائیں گی. صافی صاحب، وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے جو پریس کانفرنس کیا اس میں یہ بھی کہا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ حماس معاہدے کی مخالفت کرے گا، ہمیں یقین دلایا گیا ہے کہ معاہدہ قبول کرے گا. ایک یہ بات، اور اسحاق ڈار صاحب نے یہ ریپیٹ کیا ہے کہ پاکستان کی پالیسی بالکل کلیئر ہے، پاکستان کی پالیسی میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہے. آپ کی کامنٹ؟ نہیں، اسحاق ڈار صاحب نے جو بات کی ہے وہ شاید ان کے پاس کچھ انفارمیشن ہو، میرے پاس تو وہ نہیں ہے. لیکن حماس کی جو لیڈرشپ ہے وہ قطر میں زیادہ تر ہے یا باقی عرب ممالک میں پھیلے ہوئے ہیں. تو اگر ادھر سے ان کو یہ خبر ملی ہو
یا ہو سکتا ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو انوائے ہیں انہوں نے کسی عرب ملک کے ذریعے یا کسی پاکستان کے ذریعے یا ABC کسی اور کے ذریعے حماس سے رابطہ کیا ہو، لیکن میرا دل نہیں مانتا کہ حماس اس معاہدے کو اسی شکل میں اس ڈاکومنٹ کو اس شکل میں مان لے گا۔ اور ہاں البتہ ایک بات ہے کہ یہ معاہدہ نہیں ہے، یہ کوئی حتمی ڈاکومنٹ نہیں ہے، یہ ایک ابتدائی پروپوزلز پہ مشتمل ایک ڈاکومنٹ ہے جو نقطۂ آغاز ہو سکتا ہے۔ اس مذاکرات کے عمل میں حماس کو ضرور شریک ہونا پڑے گا، اور اس کے بعد ہی حماس کی رائے کا پتہ چلے گا کہ وہ کیا کہتے ہیں کیا، اس لیے ابھی تک انہوں نے رد عمل نہیں دیا ہے۔ فلسطینی اتھارٹی نے اس کو ویلکم کر دیا ہے، لیکن حماس ابھی غور و خوض کر رہا ہے، حماس کی طرف سے ابھی تک کوئی رد عمل نہیں آیا ہے۔ تو جہاں تک کہ ان کی اس بات کا تعلق ہے کہ پاکستان کا موقف بالکل کلیئر ہے، تو پاکستان کا موقف بھی وہی ہے جو ہم جیسے لوگوں کا ہے۔ ظاہری بات ہے پاکستان کی حکومت کی بھی یہ خواہش ہے کہ فلسطینیوں کو زیادہ سے زیادہ آزادی ملے، اور ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اس خطہ زمین پہ اسرائیل کی پیدائش بھی ناجائز ہے، لیکن ظاہری بات ہے جو زمینی حقائق ہے، اور ان زمینی حقائق میں پھر امریکہ کا کردار، ابھی تک امریکہ اور اسرائیل وہ ایک ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں، لیکن ٹرمپ کو ثالث کی حیثیت بھی مل گئی ہے، اور ابھی تک وہ فریق بھی تھے اسرائیل۔ اب اس ثالث کو ہم نے آگے ایک تو ان کا پروپوز کردہ ڈاکومنٹ سب اسلامی ملکوں نے تسلیم کر لیا ہے، اور دوسرا آگے اس پہ جو عمل درآمد ہونا ہے یا اس کی نٹی گریٹی طے ہونی ہے یا اس کے پہ مذاکرات ہونے ہیں، تو اس میں بھی ٹرمپ کے لیے وہ حیثیت رکھی گئی ہے۔ تو اس لیے میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ ابتدائی طور پر تو اور کچھ ہوگا یا نہیں ہوگا، صرف یہ ہوگا کہ ابھی غزہ کے لوگ جو ہیں وہ فلسطین کے زیر اطاعت ہیں، اور اس کے بعد ان کا حکمران جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ٹونی بلیئر اور اس طرح کے لوگ بن جائیں گے۔ آگے چل کے مزید بھی چیزیں کلیئر ہوں گی، اور دیکھنا یہ کہ خاتمے کے منصوبہ کیا رخ اختیار کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود تھے سلیم صافی صاحب، ارشاد بھٹی صاحب، ریما عمر صاحبہ، سید محمد علی صاحب، آپ چاروں کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام رپورٹ کارڈ دیکھنے کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔